ہاکی کا سپر سٹار کلیمنا جٹ اور ببر شیر جی نے پاکستان کے سب کو ریڈا چنگیا پائی نے ورلڈ کپ کے ببر شیر کا نام ہے. ہاں جی چل رہی بڑی مہربانی جناب ملک علی حسنین کھوکھر. ہاں جی پاکستان کا سپر سٹار کھلاڑی ریفری صاحب تھوڑی ٹوپی نظر آ رہی ہے اگے پیچھے گجرا کم پیسے چلے لا بھائی نواز آجو بھاجی آؤ پٹا رکھو مہمان گاؤ بھائی چوری منیر صاحب لگاؤ بھاجی پٹا رکھو روپیہ جناب. ہاں جی ملک شفیع کھوکھر صاحب, ہاں جی شاہد علی چڈو صاحب اور جناب جی مزمل سفی صاحب کا 1000 روپیہ. بڑی مہربانی جناب رانا محمود صاحب نے 3000 روپیہ, رانا محمود صاحب نے 3000 روپیہ کٹ گئی ہے. بادشاہ صاحب بڑی مہربانی چوری بادشاہ صاحب انہوں نے 2000 روپیہ, بڑی مہربانی چوری بادشاہ صاحب کا 2000 روپیہ, ملک علی حسنین کھوکھر تسلیم ویلا نام 1000 روپیہ, بڑی مہربانی جناب تسلیم پان شاہ, تسلیم خان رانا محمود صاحب بڑی مہربانی جناب 5000 روپیہ بمایا لو سر. ہاں جی شفیق چشتی کپتان پاکستان کی ٹیم دے تھرم اسکیل دے افسر جنہیں پوری دنیا تک تو مپائی ہے, اے دنیا میری کہندی چشتی چشتی ہے پلیز مہربانی آؤ ادھر مہمان نے آ جاؤ اتنے رکھو چل بھائی اور سجاد گجر پاور گجر. ہاں جی رانا محمود بلے ہی بندر شیر 3000 روپیہ پھر بڑی مہربانی. ہاں جی اختر خان پٹھان
سجاد گجر پاور گجر بندر شیر ہاں جی پاکستان انٹرنیشنل کبڈی پلیئر وڈا جوڑ آئے تے میچ دا بخشی صاحب اے سجاد گجر جی نے دنیا دے 5000 روپیہ لگیا جی مل شفیق کھوکر صاحب کو 5000 روپیہ ملک علی اسرار کھوکر دا 5000 روپیہ بڑی مہربانی بات ہاں جی مصطفی سیٹھی صاحب کو 1000 روپیہ ملک ہاں جی شاہد علی چیتو انہوں نے بھی ظاہر ظاہر دے وڈے دو بڑی مہربانی ہاں جی رولا بابو 3000 روپیہ بڑی مہربانی رولا ادھر وڈا چوڑ تاڑی مار دے اور ملک علی اسرار کھوکر نے 1000 روپیہ چاری پاشا صاحب 500